اور شہر قائد میں لاک ڈاؤن مزید سخت کر دیا گیا ہے. کراچی پولیس نے شہر کی متعدد شاہراہوں کو رکاوٹیں کھڑی کر کے بند کر دیا. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی جانب سے لاک ڈاؤن میں مزید سختی سے عمل درآمد کروانے کے حکم کے بعد کراچی پولیس متحرک ہو گئی ہے اور شہر کی متعدد شاہراہوں کو رکاوٹیں کھڑی کر کے بند کر دیا گیا ہے. ایئرپورٹ سے ڈرگ روڈ آنے والے سڑک کے ساتھ ساتھ بلوچ کالونی کے قریب بھی روڈ کو مکمل بند کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ یونیورسٹی روڈ، پرانی سبزی منڈی کے قریب بھی روڈ مکمل بند ہے، جبکہ لیاقت آباد فلائی اوور کو بھی رکاوٹیں لگا کر بند کر دیا گیا ہے. قبل ازیں کراچی پولیس چیف غلام نبی میمن کی صدارت میں پولیس افسران کا اجلاس ہوا، جس میں ایڈیشنل آئی جی کی جانب سے لاک ڈاؤن پر عمل درآمد کروانے کے لیے شہریوں کے ساتھ سختی سے پیش آنے کی ہدایات کی گئی ہیں. کراچی پولیس چیف غلام نبی میمن نے کہا ہے کہ شہری لاک ڈاؤن کو سنجیدگی سے نہیں لے رہے، لہذا خلاف ورزی پر کاروائی اور جرمانہ بڑھانے پر بھی غور ہو رہا ہے، جبکہ کوئی فیکٹری کھلی تو مالک کے خلاف بھی سخت کاروائی ہوگی.